सूरत बकरा पारा नंबर 1। ज़रा तवज्जो से समात फरमाइए। आयत का शान नज़ूल क्या है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया तो यहूदियों ने, मुशरिकीन मक्का ने एतराज़ किया। उन्होंने कहा, आप उसका ज़िक्र करते हैं माज़अल्लाह जो नबी ही नहीं था, जो काफिर हो गया था, आप उनका जिक्र करते हैं। उन्होंने ऐसी बात कही। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके इस एतराज़ के रद्द में पूरी आयत मुबारका को नाजिल फरमा दिया, और जिस वजह से यहूदी माज़अल्लाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को काफिर कहते थे, वो भी सारी बात बयान कर दी। तवज्जो से समात फरमाइएगा। वत्तबअू मा तत्लुश्शयातीन अला मुल्कि सुलैमाना, और पैरवी करते थे वो यानी यहूदी मा तत्लुश्शयातीन अला मुल्कि सुलैमाना, जो शैतान तिलावत करते थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत के ज़माने में। वमा कफ़रा सुलैमान, और सुलेमान ने तो कुफर नहीं किया, वलाकिन्न शयातीना, लेकिन जो शैतान थे, कफरू, उन्होंने कुफर किया, युअल्लिमून अन्नासा, जो लोगों को सिखाते थे अस्सिहरा, जादू। अच्छा, इसके पीछे भी एक पूरी डिटेल है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास इस हदीस के रावी हैं और तफसीर दुर्र मंसूर में ये रिवायत मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप जब क़ज़ाए हाजत के लिए बैतुल खला तशरीफ़ लेकर जाते तो आप अपनी अंगूठी अपनी ज़ौजा अल जर्रार जिनका नाम था, आप उनको पकड़ा कर जाते और फिर जब फरागत हो जाती बाहर निकलते तो वापस ले लेते। एक रोज़ यूं ही वो अपनी अंगूठी अपनी बीवी को देकर क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले गए तो शैतान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शक्ल में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी के पास आया और कहा कि अंगूठी दो। उन्होंने अंगूठी दे दी। अब उसने जब अंगूठी पहनी तो उसके करीब जितने भी शैतान थे या जितने भी जिन थे वो सारे उसके करीब हो गए। अब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने के ज़माने में जो बनी इसराइल वाले थे वो जादू सीखने में बहुत ज़्यादा मशगूल हो गए थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो सारी जो किताबें थी, जो भी किताबचे थे जादू के, लिखी हुई तहरीरें थी, वो सारी इकट्ठी करवा के जो हज़रत सुलेमान का तख्त था उसके नीचे उनको दफन कर दिया था। अब शैतान ने जब अंगूठी पहनी तो वो सारे सिलसिले उसके लिए आसान हो गए। तो उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त के नीचे जो दबी हुई तहरीरें थी, छुपी हुई तहरीरें थी, उनको निकाला और उनके दरमियान में अपनी तरफ से कुछ इबारतें लिख दी जो कुफरिया इबारतें थी, और उनको फिर वहीं पर दबा दिया। अब जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ तो शैतान खड़ा हो गया। उसने कहा, इधर आओ, मैं तुम्हें बताऊं सुलेमान की सल्तनत का राज क्या है, सुलेमान की बादशाहत का राज क्या है, ये हवाओं पर मुसख्खर कैसे होते थे, ये जिन और सारी चीज़ें इनके कंट्रोल में कैसे थी, काबू में कैसे थी। इधर आओ, मैं तुम्हें बताऊं असल राज की बात क्या है। उसने कहा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम माज़अल्लाह वो तो जादूगर थे, नबी थोड़ी थे। वो तो जादू का इल्म उनके पास था, इसीलिए हवाएं मुसख्खर थी उनके लिए, वो उड़ते थे और सारे मामलात थे। उसने वो जो तहरीर थी, जो इबारतें थी, वो निकाल कर लोगों के सामने रखी। अब दो ग्रोह वहां पर बन गए। एक तो वो जो पक्के और सच्चे थे, उन्होंने कहा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, ऐसी कोई बात नहीं, ये एक शैतानी चाल है। उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर ईमान कामिल रखा। और एक वो ग्रोह जिन्होंने माज़अल्लाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बुरा भला कहना शुरू कर दिया और काफिर कहना शुरू कर दिया, और वो जो तहरीर थी, वो जो जादू की बातें थी, वो जो कुफरिया कलिमात थे, वो सीखने सिखाने में मशगूल हो गए। तो ये एक सिलसिला चला आ रहा था। कुछ लोग माज़अल्लाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को काफिर कहते थे और कुछ आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी तस्लीम करते थे। तो ये चलते चलते ये एतराज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने भी हुआ। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त व अस्मत पर पहरा देते हुए पूरी आयत मुबारका नाजिल फरमाई
اور اس اعتراض کا رد کیا۔ فرمایا وما کفر سلیمان، سلیمان نے کفر نہیں کیا، ولیکن الشیاطین، لیکن جو شیطان تھے، کفروا، انہوں نے کفر کیا، یعلمون الناس السحر، جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، وما انزل، اور وہ جو نازل کیا گیا، علی الملکین، دو فرشتوں پر، ببابل، بابل ایک شہر کا نام ہے، ہاروت و ماروت، ہاروت اور ماروت۔ اچھا، جادو یہ اللہ رب العزت نے دو فرشتوں کو بھیجا تھا، وہ انشاءاللہ ایک لمبا چوڑا واقعہ ہے، وہ کل کے لیکچر میں بیان کریں گے۔ تو ان کے بارے میں فرمایا وما يعلمان من احد، اور وہ کسی کو نہیں سکھاتے تھے، حتی یقولا، یہاں تک کہ وہ دونوں فرشتے سیکھنے والے سے کہتے تھے، انما نحن فتنہ، بے شک ہم تو اللہ کی طرف سے آزمائش ہیں، فلا تکفر، تم کفر نہ کرو، تم اللہ رب العزت کے خلاف نہ جاؤ۔ اللہ رب العزت نے انہیں بھیجا تھا، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، اور جو سیکھنے آتا تھا اسے پہلے بتاتے تھے کہ بھئی یہ درست بات نہیں ہے، نہ سیکھو، یہ تو ایک آزمائش ہے اللہ کی طرف سے، یہ تو ایک فتنہ ہے، تم اس میں مبتلا نہ ہو۔ لیکن پھر باوجود اس کے 7-8 بار انکار کرنے پر اگر کوئی کہتا کہ نہیں ہم نے سیکھنا ہی سیکھنا ہے، تو پھر وہ فرشتے اس کو سکھا دیتے۔ وما يعلمان من احد، اور وہ کسی ایک کو نہ سکھاتے، حتی یقولا، یہاں تک کہ وہ دونوں فرشتے کہتے، انما نحن فتنہ، بے شک ہم تو آزمائش ہیں، فلا تکفر، اور تم کافر نہ ہو۔ فیتعلمون، اور جو وہ سیکھتے، منہما، ان دونوں میں سے، یعنی دونوں فرشتوں سے، ما یفرقون بہ بین المرء وزوجہ، وہ ایسا علم تھا کہ جس سے مرد میاں اور بیوی میں تفریق ڈال دیتے تھے۔ الامان الحفیظ، معاشرے کا سب سے بڑا درد یہ ہے، سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ میاں اور بیوی میں ناچاکیاں پیدا کی جاتی ہیں، اور معاذ اللہ میں یہاں پر کیا کہوں، وہ سمجھدار ساس، وہ سمجھدار سسر جو سارا دن بہو کے بارے میں کان بھرتے ہیں اپنے شوہر کے، اپنے بیٹے کے اور اس بیوی کے شوہر کے، اور صبح گئے سے لے کر شام تک وہ اسی نفرت کو پیدا کرنے میں لگے رہتے ہیں، اور اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے ہی بیٹے کا گھر اجاڑ دیتے ہیں۔ قیامت کے دن کیا منہ دکھاؤ گے یار اللہ کو کہ خود ہی تفریق ڈالی، کیسے کیسے معاملات کیے تم نے۔ الامان الحفیظ، فرمایا کہ وہ سیکھتے جس سے میاں اور بیوی میں تفریق پیدا ہو جاتی، وما ہم بضارین، وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ، اور وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے اس جادو کے ساتھ، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے حکم سے، اللہ کی اجازت سے۔ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ، اور جو انہوں نے سیکھا اس نے انہیں نقصان پہنچایا، وَلَا يَنْفَعُهُمْ، فائدہ ان کو ذرا نہ دیا، وَلَقَدْ عَلِمُوا، اور وہ بے شک جانتے تھے، لَمِنَ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، وہ جانتے تھے اس بات کو جو انہوں نے دنیا میں خرید لیا ہے، حاصل کر لیا ہے، آخرت میں کچھ نہیں ملے گا، ان کو پتہ بھی تھا اس بات کا۔ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، اللہ اکبر، کتنے خوبصورت الفاظ سے اللہ یہاں پر ہماری اصلاح فرما رہا ہے۔ وَلَبِئْسَ، اور کتنی ہی بری چیز ہے، مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، جس کو انہوں نے اپنی جان کے بدلے میں خریدا، لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش انہیں پتہ ہوتا، کاش وہ اس بات کو جانتے ہوتے۔ میرے عزیز، میرے دوست، میرے محترم، یہ آیہ مبارکہ جادو کے بارے میں اس طرح ہمارے قلب میں جادو کی نفرت پیدا کرتی ہے اگر ہم اس کے حقیقی پس منظر کی جانب توجہ کریں۔ انشاءاللہ باقی جو تفصیلاً بات ہے وہ کل کے لیکچر میں بیان کی جائے گی۔ یہاں پر جو آج بیان کیا گیا ہے وہ یہ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام پر جو کفر کا فتویٰ لگاتے تھے وہ محض باطل اور جھوٹا ہے۔ اللہ رب العزت نے ان کو اس آیہ مبارکہ میں جھوٹا قرار دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں، وہ ایک شیطانی سازش تھی، ایک شیطانی چال تھی، اور جو شیطان نے جو کیا وہ لوگوں کو بھی تباہ کیا، اور خود تو وہ ہے ہی تباہ و برباد، اس کے گلے میں لعنت کا طوق ہے۔ تو جو اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، وہ ان چیزوں کے قریب تک نہیں جاتے،
بلکہ ان چیزوں کے خاتمے کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ تو ایسے بابا جی، ایسے پیر صاحب، ایسے ننگ ملنگ تلنگ کڑے پہننے والے اور ایسی باتیں کرنے والے جو کہیں جناب 1 منٹ سے کم ہو جائے گا تاڑا، خدا کا واسطہ کبھی نہ جانا ان کے پاس۔ یہ کالے علم والے ہیں، بدبخت، بد نصیب، یہ جادو کرنے والے ہیں، یہ جادو کے ساتھ سارے معاملات کرتے ہیں، کبھی نہ جانا ایسے لوگوں کے پاس، بیڑا غرق کر دیتے ہیں یہ معاشرے کا۔ تو ہمیں تو اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں، ان تعلیمات پر اگر کوئی کامل مسلمان ان تعلیمات پر عمل کرے تو اس کو کسی قسم کا خوف اور فکر باقی ہی نہیں رہتا۔ اللہ کریم ہمیں اپنی اور اپنے پورے معاشرے کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن و حدیث کو خالق کائنات ہمیں صحیح معنوں میں پڑھنے، پڑھ کر سمجھنے اور سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ طہ و یاسین۔ الصلاۃ